नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से बात कर रही हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि मेरी सारी बहनें खैर व आफ़ियत के साथ अपने घरों में खुश और आबाद होंगी, कसरत से ज़िक्र करती होंगी, तिलावत करती होंगी और इंशाअल्लाह माशाअल्लाह सबके रमज़ानुल मुबारक के रोज़े बहुत अच्छे से गुज़र रहे होंगे। घर में कामकाज के साथ, नमाज तरावी के साथ और इबादत के साथ। अल्लाह ताला आप लोगों को बहुत ज़्यादा सेहत दे, हिम्मत दे कि आप अपने घर के कारोबार के साथ जो आप अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं उसके साथ साथ आप अल्लाह के भी हुकूक़ अदा कर रही हैं और हुकूक़ुल इबाद भी अदा कर रही हैं। तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक से की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह आपसे राज़ी हैं और अल्लाह आपको बहुत बड़ा अजर देंगे। तो हम शुरू करते हैं आज की अपने लेक्चर की जानिब। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो एक ऐसे असल में जो हमारा टॉपिक है वो है झूठ से बचाना और बच्चे को बचपन से झूठ से किस तरीके से दूर रखना है। इस पर हम एक वाक़या आपको सुनाएंगे। इस वाक़े को गौर से सुनिएगा और अपने बच्चों को भी सुनाइएगा ताकि बच्चे आपके लिए कभी भी ज़िंदगी में फिर कभी झूठ की तरफ ना जाएं। वीडियो को जो है वो लाइक कर लीजिए और बेल के बटन को प्रेस कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लिए कि सबसे पहले आने वाली जो लेक्चर है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। और वीडियो को लाइक और शेयर इस नियत से करिएगा कि आपके अलावा आपके और बहन भाई और बाकी बच्चे भी इससे जो है इन वाक़यात से, इस वाक़े से लेसन ले सकें और उसको अपनी ज़िंदगी का जो है इंस्पिरेशनल जो है वो टर्निंग पॉइंट कह सकते हैं कि वो बना सकें। तो शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये एक बच्चे का वाक़या है जिसकी माँ ने उसको तालीम हासिल करने के लिए एक काफ़िले के साथ, पहले क्या होता था एक काफ़िला होता था और दूर दराज जाया जाता था और दूर दराज जो है वो लोग इल्म हासिल करने जाते थे और एक एक सब्जेक्ट का इल्म एक एक जगह पे हासिल किया जाता था। तो उस बच्चे को जब वो बड़ा हुआ, 7 साल की उम्र में पहुंचा, तो उसकी वालिदा ने उसको तैयार किया और कहा कि बच्चे अब तुम तालीम हासिल करने के लिए फ़लाँ फ़लाँ मुल्क में जाओ और उन फ़लाँ जो मौलाना हैं, जो इमाम हैं, उनसे इसका इल्म हासिल करो, कुरान और हदीस का। वो बच्चा जाने के लिए तैयार हो गया। तो बच्चा चूँकि छोटा था और 7 साल की उम्र का था, तो उसकी माँ ने उसके साथ उसका सारा साजो सामान, उसका ज़ादेरा, उसके कपड़े, उसके बिस्तर, उसकी किताबें सब कुछ रख दी और उसके अलावा उसके जो कुर्ता था उसके आगे के हिस्से में कुछ पैसे जो है वो नक़द पैसे दिए कि उसको रास्ते में काम आ सकें और वो ज़रूरत के वक्त उन पैसों को खर्च कर सके। माँ ने चूँकि बच्चा छोटा था, 7 साल की उम्र का था, ना समझता, उसको अभी इतना पता नहीं था, तो माँ ने उसके पैसे जो है उसके कुर्ते के आगे के हिस्से में सी दिए और फिर उससे कहा, माँ ने काफ़िले वालों के पास लेके गई और उससे कहा कि ये मेरा बच्चा है, ये तालीम हासिल करने जा रहा है, कुरान और हदीस का इल्म हासिल करने फ़लाँ मुल्क जा रहा है। तो काफ़िला चूँकि वहीं जा रहा था तो आप इसको फ़लाँ साहब के पास पहुँचा दीजिएगा, फ़लाँ मौलाना के पास पहुँचा दिएगा, फ़लाँ मुहद्दिस के पास पहुँचा दिएगा। तो काफ़िले वालों ने उस बच्चे को बाहिफाजत ले जाने की हामी भर ली। फिर उसके बाद एक दिन क्या हुआ कि जिस दिन काफ़िला रवाना होने से पहले उसकी माँ ने बच्चे को नसीहत की कि बेटा कल से जो है वो तुम सफ़र पे रवाना हो रहे हो, तो मेरी एक नसीहत को याद रखना कि ज़िंदगी में कभी भी कोई भी हालात हों, कैसे भी हालात हों, कभी झूठ ना बोलना, कभी झूठ का सहारा ना मिलना और तुम मुझसे वादा करो कि तुम कभी भी कैसे भी हालात होंगे तुम कभी झूठ नहीं बोलोगे। बच्चे ने माँ से वादा कर लिया कि वालिदा मैं कभी भी झूठ नहीं बोलूँगा, चाहे कैसे भी हालात हों, कुछ भी हो जाए, लेकिन मैं ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं बोलूँगा। माँ को इत्मीनान हो गया। माँ ने अल्लाह के सुपुर्द में, अल्लाह की आमान में दूसरे दिन अपने बच्चे को काफ़िले वालों के साथ रवाना कर दिया। काफ़िला जलना शुरू हो गया, चलता गया
گیا. بالآخر ایک مقام پہ رات ہو گئی اور قافلے کو ٹھہرنا پڑا. جب قافلہ رات کو وہاں پہ ٹھہرا تو دیکھا کہ اچانک سے اس مقام پہ چونکہ سناٹا ہونے کی وجہ سے ڈاکو آ گئے اور ڈاکوؤں نے سارے قافلے والوں کا مال لوٹ لیا. جب دیکھا کہ ایک پیارا سا خوبصورت سا 7 سال کا بچہ ہے جو ایک پتھر کے اوپر بیٹھا ہوا ہے اور اس کے ارد گرد کوئی ساز و سامان نہیں ہے, ایک چھوٹی سی پوٹلی ہے جو اس کے پاس رکھی ہوئی ہے, تو ڈاکو جو ہے وہ چونکہ سارے قافلے کا ساز و سامان, ان کے خچر, ان کے مویشی, ان کے زیورات, ان کی نقدی, ان کے پیسے سب کچھ لوٹ چکے تھے. انہوں نے سارا مال ایک جگہ بند کر کے جمع کر کے گٹھریاں بنا کے رکھ لی تھی. پھر وہ سستانے کے لیے اس بچے کے پاس آئے اور ایسے ہی اس سے عذرائے مذاق کرنے لگے کہ ہاں بھائی بچے بتاؤ تمہارے پاس بھی کچھ ہے یا نہیں. تو اس بچے نے کہا جی ہاں میرے پاس بھی ہے. تو وہ ڈاکو ہنسنے لگے اور مذاق اڑانے لگے کہ یہ بچہ بھی ہم سے مذاق کرے, کیونکہ شکل صورت میں بچہ بہت پیارا, بہت خوبصورت اور کم عمر تھا. تو وہ کہنے لگے کہ یہ بچہ ہم سے مذاق کر رہا ہے. ان کو بہت مزہ آنے لگا, وہ اس سے اور باتیں کرنے لگے. تو اس سے پوچھا کہ اچھا تمہارے پاس کیا کیا ہے. اس نے کہا یہ میرا ساز و سامان ہے. انہوں نے کہا اچھا دکھاؤ. تو دیکھا اس میں اس کی چند کتابیں, چند کپڑے, چند برتن اور اس طرح کی چیز تھی. پھر انہوں نے کہا اچھا بتاؤ اس کے علاوہ اور کیا ہے. تو اس نے کہا میرے پاس پیسے ہیں. تو وہ ڈاکو اور زور زور سے ہنسنے لگے کہ لو بچہ تو بڑی ہی اچھی باتیں کرتا ہے, بہت فنی باتیں کرتا ہے. تو ان کو بہت مزہ آنے لگا, کہنے لگے اچھا اگر تمہارے پاس پیسے ہیں تو کہاں ہیں پیسے. تو اس نے اپنا کرتا اٹھایا تو دیکھا کہ کرتے کے اندر کے حصے پہ جو ہے وہ پیسے سلے ہوئے تھے. ڈاکو یہ دیکھ کر بہت حیران ہو گئے اور بہت شرمندہ ہوئے. انہوں نے پوچھا کہ بچے کہ تمہیں یہ پیسے کس نے سیے ہیں, کس نے دیے ہیں. تو اس نے بتایا کہ میری والدہ نے مجھے یہ چلتے وقت یہ پیسے دیے تھے. چونکہ میں چھوٹا تھا تو انہوں نے کہا بوقت ضرورت جب تمہیں ضرورت ہو اگر خدا نخواستہ تو تمہارے پاس کچھ پیسے ہونے چاہیے. تو چونکہ میں چھوٹا ہونے کی وجہ سے انہوں نے اس کو مجھے سامان میں رکھنے کے بجائے میرے کرتے کے اندر سی دیے تھے. تو ڈاکو اس سے ایک بات کو سن کے اور زیادہ متاثر ہوئے. انہوں نے کہا کہ تم اگر چاہتے تو یہ پیسے چھپا بھی تو سکتے تھے. تو اس بچے نے کہا کہ ہاں میں چھپا سکتا تھا, لیکن میری ماں نے مجھے چلتے ہوئے ایک نصیحت کی تھی اور کہا تھا کہ بیٹا کبھی بھی زندگی میں کیسے بھی حالات ہوں, کچھ بھی ہوں, تم جھوٹ نہ بولنا. تو اس لیے جب آپ نے مجھ سے پوچھا کہ تمہارے پاس کچھ ہے تو میں نے آپ کو یہ سامان دکھا دیا. پھر آپ نے کہا کہ کچھ اور ہے تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ پیسے ہیں. آپ نے پھر میرا مذاق اڑایا اور کہا کہ پیسے کہاں ہیں, تو میں نے آپ کو دکھا دیا کہ پیسے یہ ہیں. یہ ڈاکو سن کر کے بہت شرمندہ ہوئے اور فوراً جو ہے وہ سجدے میں گر گئے اور معافی مانگنے لگے اور رو پڑے اور کہنے لگے کہ اللہ رب العزت جو سب سے بڑے جہانوں کا سردار ہے, ہمارا مالک ہے, ہم اس کے سامنے کتنے گناہ کرتے ہیں, کتنے جھوٹ بولتے ہیں, کتنے برے کام کرتے ہیں, لیکن وہ ہمیں ہمیں کبھی سزا نہیں دیتا, ہمیں کبھی اذیت نہیں دیتا. اور یہ ایک چھوٹا سا ننھا بچہ جو 7 سال کا بچہ ہے, یہ دیکھو کتنا فرما بردار ہے اپنی ماں کا کہ اس نے اپنی ماں سے وعدہ کیا تو اپنی ماں کے وعدے سے اس نے ہم سے ڈرا بھی نہیں, خوفزدہ بھی نہیں ہوا اور ہمیں سچ بتایا. تو لعنت ہے ہم پر کہ ہم اللہ رب العزت کو ناراض کرتے ہیں اور ہم گناہ پہ گناہ کرتے ہیں. وہ قافلے والے رونے لگے, سجدے میں گر گئے. انہوں نے اللہ سے بھی معافی مانگی, اس بچے سے بھی معافی مانگی اور وہ سارا قافلے والوں کا لوٹا ہوا سامان واپس کر دیا اور وہ شرمندہ ہو کے روتے ہوئے دوبارہ واپس اپنی جگہ پہ چلے گئے. تو اس واقعے سے ہمیں, اور پھر وہ قافلہ روانہ ہو گیا, اس واقعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جھوٹ جو ہے وہ کبیرہ گناہ ہے. اور اگر آپ بچے کو بچپن سے اگر ایسی تربیت کریں اور تو آپ کا بچہ بھی کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولے گا اور وہ ہمیشہ نیک صالح رہے گا اور آپ کی بات مانے گا, آپ کا احترام کرے گا, آپ کا فرما بردار رہے گا اور آپ کو کبھی اذیت نہیں دے گا. اور جیسے بھی حالات ہوں گے, جو بھی حالات ہوں گے, وہ ہمیشہ سچ کا ساتھ دے گا. اور آخر میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ بچہ کون تھا. یہ بچہ جو ہے یہ کوئی عام بچہ نہیں تھا, یہ تھے حضرت مولانا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ. یہ ان کا واقعہ تھا اور یہ دین سیکھنے جا رہے تھے.
تو یہ دیکھیں جب ایسے بچے ہوں گے، ایسی مائیں ہوں گی، تو یہ کتنے بڑے بڑے لوگ بنیں گے، کتنے بڑے بڑے علماء بنیں گے، کتنے بڑے بڑے مجاہد بنیں گے، کتنے بڑے بڑے لوگ اولیاء بنیں گے. اور اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں جو ہمیں کتابوں میں ملتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم وقتاً فوقتاً آپ کو یہ واقعات بتاتے رہیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.